السلام علیکم جی. یہ ہم نے ایک دکان بنائی تھی بیریا میں جس کا افتتاح نوید بھائی نے کیا تھا، تو آج اس میں میرے بیٹے کی دکان پہ ڈکیتی ہو گئی ہے، تو آج ہم دکان کلوز کر رہے ہیں. یہ حالت ہے بزنس کی. تو بیریا کی سیکورٹی، بیریا کے معاملات، بیریا میں کاروبار اور یہ سب کچھ دیکھ لیں. صرف ابھی 1.5 مہینہ ہوا ہے دکان بنائے ہوئے، اور اوپننگ بھی نوید بھائی نے کی تھی اس کی. ٹھیک ہے جی. اور ابھی 1.5 مہینہ نہیں گزرا تو 30 سے 35 لاکھ روپے کا نقصان کر کے دکان آج ہم کلوز کر رہے ہیں.